जून 2024 में T20 वर्ल्ड कप की मेजबानी वेस्ट इंडीज के साथ अमेरिका को दी गई है, जहां 2010 में भी टूर्नामेंट खेला गया था। भारत और श्रीलंका 2026 में T20 वर्ल्ड कप की मेजबानी करेंगे, जिसके बाद 2027 में आईसीसी का एक और इवेंट होगा। नामीबिया पहली मर्तबा क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा। ताहम इसके साथ साथ जिम्बाब्वे और जनूबी अफ्रीका भी मुश्तरका मेजबान होंगे। वर्ल्ड कप 2027 अक्टूबर और नवंबर में खेला जाएगा। T20 वर्ल्ड कप 2028 ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होगा और एक साल बाद भारत चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी करेगा। आईसीसी के मुताबिक T20 वर्ल्ड कप 2030 इंग्लैंड, आयरलैंड और स्कॉटलैंड में मुश्तरका तौर पर होगा और उससे कबल आयरलैंड और स्कॉटलैंड को 1999 वर्ल्ड कप मेजबानी का एजाज हासिल हुआ था। आईसीसी के शेड्यूल का आखिरी इवेंट जो है वो अक्टूबर और नवंबर 2031 में वर्ल्ड कप है, जो भारत और बांग्लादेश में खेला जाएगा। 10 सालों के शेड्यूल में पाकिस्तान महज एक इवेंट की मेजबानी ही करेगा, जबकि हमसाया मुल्क भारत मुताबिक इवेंट्स की मेजबानी करेगा। न्यूजीलैंड की वापसी के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से आईसीसी में सख्त मौक़िफ़ अपनाने का फैसला किया गया था, लेकिन आज पीसीबी के चेयरमैन 10 सालों में पाकिस्तान को एक इवेंट मिलने पर खुशी की खबर करार दे रहे हैं। क्या ये वाकई खुशी की खबर है या पीसीबी की आईसीसी में कमजोर पोजीशन है? खालिद साहब, ये वाकई बड़ी खुशी की बात है कि कम से कम जो है वो हमें कंसिडर तो किया गया, चाहे 2025 में जाकर किया गया, चाहे एक बार किया गया, या फिर आपको लगता है कि ये भी जो आईसीसी के अंदर हमारी कमज़ोर लॉबिंग है उसी का शाखसाना है कि हमें एक तरह से नज़रअंदाज भी किया गया है? बहुत शुक्रिया। ये खुशी की खबर है या फ़ख्र की बात है, इस पर तो मैं बाद में गुफ्तगू करूँगा। इससे ज़्यादा अहम बात है जो आपने न्यूजीलैंड की हरकत का जिक्र किया है कि वो किस तरह सितंबर में जिस दिन मैच होने वाला था वो बिल्कुल एक अचानक एक ऐलान करके कि उनकी सिक्योरिटी को खदशात हैं वो चले गए थे, और उसके बाद इंग्लैंड ने भी यही हमारे साथ हरकत की थी। तो उस वक्त हमारे क्रिकेट बोर्ड ने बड़े गुस्से से और बड़े अज़्म के साथ और बड़े वसूख के साथ कहा था कि अब ये हमारी बात आईसीसी में सुनेंगे, हम इनको मुँह तोड़ किस्म का मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे और फिर इनको बताएंगे कि इस तरह की चीज़ क्यों की जाती है। तो ज़ाहिर है तमाम पाकिस्तान वालों ने क्रिकेट के शायकीन ने इस पर खुशी का इज़हार किया था कि अगर वो एक बेइज्जती हमारी करके गए हैं, बल्कि मैं ये कहूँगा कि वो आए न्यूजीलैंड वाले, उन्होंने हमारी मेज़बानी का लुत्फ़ उठाया, हमने उनके लिए बड़े इंतज़ाम किए, बहुत भाग दौड़ की, बहुत कुछ उनके लिए किया, और वो जाते जाते हमें ये सुना के चले गए कि आपके इंतज़ाम ठीक नहीं है। वैसे ही है जैसे आप कोई मेहमान हो और कितनी दिनों तक मेहमान रहे और फिर जाते हुए आपको एक गाली सी दे के चला जाए। तो बड़ी मुनासिब बात थी कि आईसीसी में सख्त मौक़िफ़ होना चाहिए था। मैंने कई मौक़ों पे कहा था कि आईसीसी की स्पेशल मीटिंग आप कॉल करें, क्योंकि आईसीसी के कवानीन हैं कि अगर कोई मुल्क जो है किसी मसले पे उसकी तवज्जो दिलाना चाहता है तो 5 और साथी ममालिक को मिला के वो स्पेशल मीटिंग कॉल कर सकता है। ऐसी कोई बात नहीं हुई। ये उनकी मामूल की मीटिंग थी जो शेड्यूल थी, ये कि T20 के बाद मीटिंग होगी और उसमें हो, चले इसी में ही बात कर लेते। अब उन्होंने उसका तो कोई तज़किरा नहीं किया। महसूस ऐसे होता है कि शायद ये मौजू वहाँ पे छेड़ा ही नहीं गया। ज़ाहिर पाकिस्तान ने ही छेड़ना था, न्यूजीलैंड को तो कुछ कहने की ज़रूरत नहीं थी, तो वो नहीं छेड़ा गया और उसकी बजाय हमें ये खुशखबरी भी सुनाई जा रही है और कहा रहा है कि बड़े फ़ख्र की हमारे लिए बात है। तो ये ऐसे मुझे ऐसे लगता है कि जैसे ये एक लॉलीपॉप जो है वो आईसीसी ने हमें दिया है कि ले जनाब, आप जो बच्चा एक रो रहा हो ना तो उसको एक टॉफ़ी दे देते हैं, लॉलीपॉप दे देते हैं कि आप रोना धोना ना करें और आराम मुतमईन हो जाए। अब इसमें अच्छी बात है कि कोई एक टूर्नामेंट तो हमारे भी हिस्से में आ रहा है, लेकिन आपने जैसे अभी तफसील बताई है, कोई मुल्क उन्होंने छोड़ा नहीं जिसको कुछ ना दिया हो। और ख़ास तौर पे मैं आपकी जो तफसीलात सुन रहा था उसमें इंडिया को महल 3 या 4 इवेंट्स दिए गए हैं, कभी बांग्लादेश के साथ, कभी किसी मुल्क के साथ, 3 कम से कम दिए गए हैं। तो एक तरफ तो ये फयाजी है कि इंडिया को इतना कुछ दिया जा रहा है, दूसरे हर मुल्क को दिया जा रहा है, कोई मुल्क उन्होंने नहीं छेड़ा। जनूबी अफ्रीका और उसके उस रीजन में ममालिक दिए गए, तो क्या उसमें फिर कौन सी ऐसे ढोल बजाने वाली बात है? आखिर पाकिस्तान जो है वो एक सीनियर मुल्क है, यानी जो टेस्ट खेलने वाले ममालिक है उनमें हमारी पोजीशन बड़ी ऊंची है। हम 50 की दहाई में हम टेस्ट क्लब का हिस्सा बने थे और हमारी कारकर्दगी हमेशा बड़ी अच्छी रही है। तो अगर हमें एक भी इवेंट नहीं मिलना था तो हमें फिर क्या मिलना था? तो अगर ये चीज़ है तो मेरा ख्याल है कि उन्होंने कोई ऐसी शानदार फयाजी का मुजाहरा नहीं किया, जो कम अज़ कम जो कोई चीज़ हमारे साथ हो सकती थी वो की गई है। और ये एक बड़ी ही कोई मेरा ख्याल है कि कमज़ोर किस्म की सूरत हाल है
تو اس میں کوئی شادیانے بجانے والی کوئی بات نہیں ہے۔ صحیح۔ اچھا خالد محمود صاحب، ایک اور چیز وہ یہ کہ جیسا کہ آپ نے بھی ذکر کیا کہ کس طریقے سے نیوزی لینڈ جو ہے وہ یہاں پہنچ کر دورہ بیچ میں اس طرح سے چھوڑ کر واپس چلے گئے اور انہوں نے ایک بھونڈا سا جواز ہمیں دیا۔ اب ہمیں جو لالی پاپ دیا جا رہا ہے وہ 2025 کا دیا جا رہا ہے۔ جب یہاں تک اس حد تک چیزیں ہو سکتی ہیں جی کہ ہمارے ملک میں آ کر دورہ بیچ میں دھورا چھوڑ کر واپس کوئی ٹیم جا سکتی ہے اور اس کے اوپر ہم نے کوئی ایکشن نہیں لیا اور ہم نے اس طرح سے جو کرنا چاہیے تھا وہ نہیں ہم نے کیا، تو پھر ہم کس امید پر بیٹھے کہ 2025 میں جو ہے کسی اور چیز کو جواز بنا کر پاکستان سے یہ بھی جو ہے وہ چھین لیا جائے موقع؟ تو کل کس نے دیکھی ہے؟ آپ کے خدشات بالکل ٹھیک ہیں، بالکل مناسب ہیں۔ جس ملک کی حالات یہ ہوں جیسے کہ ہمارے ہیں کہ جب چاہے کوئی ٹیم آئے اور جب چاہے چلی جائے اور کوئی جواز اس کا بھی نہ ہو، تو ان کے ساتھ یعنی ایک آئی سی سی ایونٹ کا پروگرام تبدیل کرنا تو کوئی بات ہی کوئی نہیں ہے۔ کوئی نہ کوئی اس سے بھی کم معقول وجہ بتائی جا سکتی ہے کہ جی آپ کے ملک میں پھر خدشات ہو گئے ہیں۔ اب آپ کے ملک میں بھی چھوڑ دیں، وہ کہیں گے کہ جی آپ کے ہمسایہ ملک جو ہے افغانستان، وہاں کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، تو وہ اس سے آپ لوگ بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے ہم یہ ٹورنامنٹ جو ہے وہ ہم انڈیا کو کر رہے ہیں کیونکہ انڈیا آپ سے ذرا دور ہے اور پڑوسی ملک ہے، وہاں آسانی سے ہو جائے۔ تو یہ تو بڑی آسان سی بات ہے۔ بات یہ ہے کہ جس کا ڈر ہی کوئی نہ ہو، جس کا خوف ہی کوئی نہ ہو، جس کا لحاظ ہی کوئی نہ ہو، جس کی آواز ہی کوئی نہ ہو، جس کا اثر ہی کوئی نہ ہو، تو اس کے ساتھ تو جب چاہے کچھ کیا جا سکتا ہے۔ اور یہ آپ کا یہ سوچ اور یہ خدشہ بالکل جائز ہے کہ 2025 کس نے دیکھا ہے؟ ابھی 4 سال اس میں باقی ہیں اور کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک۔ تو خالد محمود صاحب، ضرورت کیا چیز کرنے کی ہے؟ کیا آئی سی سی میں لابنگ اگر ہماری اسٹرانگ ہو جائے گی تو جو ہے وہ ہماری پوزیشن تھوڑی بہتر ہو جائے گی؟ اب کیا آسٹریلیا، انگلینڈ اور انڈیا کی جو یہ لابی ہے اس کو کس طریقے سے بریک کیا جا سکتا ہے یا اپنی جگہ آئی سی سی میں کس طرح سے بنائی جا سکتی ہے؟ دیکھیے جی، یہ لابی جو ہے یہ آج سے 30-40 سال پہلے تو نہیں ہوتی تھی۔ پاکستان جو تھا یہ ان ممالک کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا تھا، اور میں کئی دفعہ مثال دے چکا ہوں کہ جنوبی افریقہ میں جب نسل پرست حکومت تھی، یہ میں 70 کی دہائی کی بات کر رہا ہوں، تو اگرچہ اقوام متحدہ نے بھی اس کو غلط کہا تھا، ساری دنیا میں اعتراض تھے، ان کا بائیکاٹ ہوا تھا، لیکن آئی سی سی جو زمانے کی آئی سی سی تھی اور اس کے جو 3 اہم ممبران تھے، 2 خاص طور پہ دونوں فاؤنڈنگ ممبر تھے، ایک انگلینڈ تھا اور ایک آسٹریلیا تھا، وہ باقاعدہ ان کے ساتھ جاتے تھے اور کرکٹ کھیلتے تھے اور کسی طرح وہ رکتے نہیں تھے۔ میں اس وقت کے کرکٹ بورڈ نے، اس کے عبدالحفیظ کارزار صاحب اس کے سربراہ تھے، انہوں نے اتنا سخت موقف اس پہ اختیار کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کی یہ دوگلی پالیسی اور آپ کی منافقت جو ہے دوسرے ممالک نہیں سمجھ سکتے۔ انہوں نے اس پہ سری لنکا کو ساتھ ملایا، انہوں نے جو ویسٹ انڈیز تھا اور اس طرح کے دوسرے ممالک، ان سب کو اپنے ساتھ ملایا اور بہت سخت موقف اختیار کیا، اور آسٹریلیا اور انگلینڈ کو بتایا کہ اگر آپ کرکٹ ان کے ساتھ روابط قائم رکھتے ہیں تو پھر آپ ہمارے ساتھ نہیں کھیل سکتے، آپ اپنی کرکٹ علیحدہ کھیلیں اور ہم اپنی کرکٹ جو ہے علیحدہ کھیلیں گے۔ اور اس کا خاطر خواہ اثر ہوا۔ آسٹریلیا کا جو دورہ تھا وہ جنوبی افریقہ کا، وہ منسوخ ہوا۔ آپ ریکارڈ چیک کریں، 1976 میں غالباً ان کا دورہ تھا، طے شدہ تھا، وہ منسوخ کرنا پڑا، اور صرف انہوں نے ایک منت کی پاکستان کرکٹ بورڈ کی کہ اچھا ہم وہ دورہ چھوڑ دیتے ہیں، آپ اپنی ٹیم بھیجیں تاکہ ہماری جو کرکٹ کا سیزن ہے وہ خالی نہ جائے۔ اور اس کے نتیجے میں پاکستان کی ٹیم جو تھی وہ آسٹریلیا جا کے کھیلی، بڑے شاندار 3 میچ ہوئے جس میں عمران خان اور سرفراز نواز نے بڑی اچھی بالنگ کی۔ تو یہ حالات تھے، لیکن آہستہ آہستہ وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، وہ ہم پر چھا رہے ہیں، بھارت ان کے ساتھ شامل ہو چکا ہے، اور انڈیا کے جو خیالات ہیں پاکستان کے بارے میں اور ہماری کرکٹ کے بارے میں وہ کسی سے چھپے ہوئے نہیں ہیں۔ تو اس طرح آپ قدم قدم پیچھے ہٹتے چلے جائیں گے تو پھر تو ایک دن ایسا بھی آ سکتا ہے کہ وہ کہیں گے اچھا جی آپ تو اپنی ایک گروپ علیحدہ بنا لیں، آپ بنگلہ دیش کے ساتھ کھیلیں اور زمبابوے کے ساتھ کھیلیں اور یہ کریں، ہم 3-4 ممالک جو ہے اپنی کرکٹ خود کھیلیں گے۔ تو اس کی تیاری پاکستان کو کرنی چاہیے، لابی کرنے چاہیے۔ 10 ممالک ہیں، 10 میں سے 4-5 آپ کے ساتھ مل سکتے ہیں کیونکہ ان کے مفادات مشترکہ ہیں، وہ بھی اسی طرح اس سارے بگ 3 کے فارمولے سے ناراض ہیں، ان کو بھی یہ فارمولہ اسی طرح ناپسند ہے جس طرح ہمیں ناپسند ہے، لیکن اس میں اگر آپ کوشش ہی نہیں کریں گے اور جا کے ان کی ہاں میں ہاں ملائیں گے تو پھر ہر آنے والا دن جو ہے وہ پہلے سے خراب تر ہوتا ہے۔ نہیں تو یہ کس قسم کا بلاک، کیا اگر ایشیائی بلاک کی بھی ایک دفعہ بات ہوئی تھی بیچ میں خالد محمود صاحب، تو وہاں پر بھی جو ہے وہ نہیں بن سکتا؟ انڈیا، افغانستان،
اور بنگلہ دیش بھی شاید جو ہے وہ ساتھ اگر مل جائیں تو پھر وہ والا بلاک بھی جو ہے وہ نہیں بن سکتا. تو کس قسم کا بلاک جو ہے ہم بنا سکتے ہیں یا کون سے 4-5 ممالک جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ساتھ مل سکتے ہیں؟ دیکھیے جی، ویسٹ انڈیز ہمیشہ ان باتوں میں مخالف رہا ہے. وہ بگ تھری کے خلاف ہے کیونکہ ان کے پاس کرکٹ کے لیے فنڈز کی کمی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ جو جتنے فنڈ ہیں اور جتنا بھی آمدنی ہے وہ برابر تقسیم ہونی چاہیے. زمبابوے جو ہے ان کے بھی حالات ہیں اور بڑے خاصے خراب حالات ہیں. سری لنکا جو ہے اس میں غیر جانبدار ہے. وہ ٹھیک ہے ہندوستان کے بھی زیر اثر ہے لیکن ان کو بھی اپنا مفاد عزیز ہے. ان کو بھی کرکٹ اپنی کو بہتر کرنے کے لیے فنڈز کی ضرورت ہے. یہ 3-4 ممالک تو میں ابھی آپ کو بتا سکتا ہوں.